خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سلسلہ وار قربانی چلتی رہی, بہت سی دعاؤں کے بعد, تمناؤں کے بعد لخت جگر نور نظر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شکل میں پیارا سا بچہ عنایت فرمایا. آج ہم اپنی ماں اپنے نفس کو قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہاں ایک انسان ایک نبی اپنے لتے جگر اپنی ماں, یہاں پر آج ہم مسلمان حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قربان کیے ہوئے جانور ہمارے بھائی قید میں بلا وجہ اور بغیر کسی جرم کے اللہ محروس ہیں. اللہ ان کے لیے رہائی کے جلد اسباب مہیا فرمائیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. یہ کیا کمیٹی ان سے بھی گزارش کرتا ہوں, میں ترغیب دلائیں جو بھائی نقد نہ لائے ہوں وہ ادھار بھی لکھوا سکتے ہیں. اللہ آپ لوگوں کو دینے کو بہت قبول فرمائے. اللہ نام بتائیے بھائی. بتائیے بھائی اپنا اپنا نام بتائیے. الله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهلاك الدم القيامة بقرونها وأشعارها وأغلافها وإن الدم ليقع بمكان قبل أن يقع بالأرض فطيبوا بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله الحمد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك ودود رؤوف قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأفضلهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله اللهم اغفر للعباس وولدي مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا رضي الله تعالى عنهم أجمعين عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا ولسائر المسلمين فاستغفروا الله لي ولكم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سائر المسلمين نے جب کیا لگو عید کی پرخلوص مبارک بات پیش کرتا ہوں اور اس انتظامات میں عید کا ہے کہ جو انتظامات میں حصہ لیے یہاں کے نوجوان تنظیموں کے صدروں سے مبارک بات پیش کرتا ہوں عید مبارک السلام علیکم లోకల్ కదా కలేదు తీయవా ఆఫ్టర్
بارش گرا ایسا نہیں رہے گا پورا سیمنٹ ہو جائے گا میں تمام مسلمانوں نے اختیار اور پوری عالم دنیا کو بار بار پیش کرتا ہوں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی پہ جس طریقے سے قربانی ہوئی اسی طریقے سے ہم زندگی گزارے اور جتنے بھی حجاج اکرام دنیا سے وہاں پر جمع ہوئے ہیں سعودی عرب میں اللہ ان کا حج قبول فرمائے اور ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے آج تک جتنے بھی حاجی وہاں پر حج کیے ہیں اللہ ان کا حج قبول فرمائے اور میں تمام ایم ایل اے صاحب ڈاکٹر سنجے کمار صاحب اور آر ڈی او صاحب اور ایس پی میڈم صاحب اور سی ایچ صاحب ان کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ہندو بھائیوں کو اور کرنٹ میڈیا الیکٹرانک میڈیا کو بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور سب کو عید کی خلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج بڑی مسرت کا دن ہے, آج عید کا دن ہے. الحمدللہ میں مرکزی کمیٹی اور ہماری عیدگاہ کمیٹی اور ذیلی کمیٹیوں کی جانب سے میں جگتیال کے شہریان جگتیال کے سارے مسلمانوں کو اور میرے ہندو برادرز کو اور یہاں کے جو ذمہ دار ہیں جناب ایم ایل اے صاحب, جیون ریڈی صاحب, ڈاکٹر سنجے کمار صاحب اور کلیکٹر صاحب, آر ڈی او صاحب اور جتنے بھی پولیس ڈپارٹمنٹ کے ایس پی صاحب اور جو ذمہ دار ہیں الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا, میں ان سب کو مسلمانان جگتیال کی جانب سے عید کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں, کیونکہ عید خوشیوں بھرا دن ہوتا ہے. یہاں پر جگتیال بھی امن کا گہوارہ ہے. الحمدللہ یہاں پر عید کی خوشیاں ہم سب مل بانٹ کر مناتے ہیں اور قربانی کا دن ہے آج. الحمدللہ قربانی کا مقصد ہی ہم لوگوں سے دوستی مساوات کو بڑھانے کا نام ہی قربانی ہے. میں سارے مسلمانوں کو میں عید کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. السلام علیکم. اور کمیٹی کی طرف سے اور تمام یہاں کے مسلمانوں کی طرف سے تمام مسلمانوں کو بالخصوص جگتیال کے مسلمان ہندو بھائیوں کو سب کو اور پورے ملک کے تمام باشندوں کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس بات کی امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ دن ہمارے لیے خوشیوں کا دن ہے اور ہم پورے ہندوستانی اور سارے باشندگان سے مل کر کے محبت و بھائی چارے کے ساتھ یہاں رہیں گے, اس لیے کہ ہمارا ملک گنگا جمنی تہذیب کا حامل ہے. ہم یہاں برسوں سے ہندو مسلمان سارے مذہب کے لوگ مل کر رہتے ہوئے آئے ہیں. اسی طرح ہم یہ امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آئندہ بھی اسی طرح مل کر رہیں گے اور یہی میری دلی خواہش ہے. میں اسی بات پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سب لوگوں کو میں عید مبارک پیش کرتا ہوں. دو دن پہلے سے یہاں سرکار کی طرف سے پورا انتظام چل رہا ہے, یہاں عیدگاہ میں اور قلعہ میں بھی, باقی کے مساجدوں کے سامنے بھی پورا میونسپلٹی کمشنر, دو سینیٹری انسپکٹر, انجینئرس پورا یہاں رہ کے پورا انتظامات دے کے پورا صاف صفائی کرے, پانی کا انتظام, ٹینٹوں کا انتظام, کرسیوں کا انتظام, مائکوں کا انتظام بھی کرے جیسا ہر سال کرتے ہیں, اس سے بھی بہتر کرنے کی کوشش کرے. تھوڑا کل رات میں بارش ہوا تھا, اس سے تھوڑا دقت ہوا ہوں گا. میں پورا یہاں کے مسلمان بھائی بہنوں کو بقرعید کے دن وعدہ کرتا ہوں, یہ عیدگاہ میں جو کیچڑ اب آ گیا ہے پانی کی وجہ سے, تو اگلے سال تک نہیں رہیں گے, پورا سیمنٹ ڈلائیں گے, 30-40 لاکھ سے پورا سیمنٹ بھی ڈلائیں گے. آپ سب کو معلوم کے سی آر صاحب ہر مذہب کو ایک ہی ساتھ لے جاتا ہے, اسی لیے تلنگانہ ریاست میں ہم سب مل جل کے رہے اور تلنگانہ ریاست ایک اچھے طرح سے ترقی ہو رہے. اب پورے ملک میں نمبر ون اسٹیٹ کیوں سا ہو تو تلنگانہ ریاست ہے. یہ تلنگانہ میں بھی 12% سے زیادہ مسلمان رہتے ہیں. اب سب مل کے رہیں گے, پورا ملک میں بھی آج دیکھے تو 130 کروڑ میں ہندو مسلم سب مل کے رہتے ہیں, 25 کروڑ لوگ مسلمان رہتے ہیں. تو آپ سب اپن سب آس پاس مل جل کر رہنے کا سخت ضرورت ہے. وہ تو یہ غریبی ملک ہے, بہت غریبی ملک ہے. اگر اپن لڑے تو غریبی کے اگینسٹ لڑنا, اپن ساتھ میں مل جل کے رہنا, غریبی کو ہٹانا, وہ ایک ہی نعرہ اپنے رہنا, اپنے بیچ میں رہنا. ہر مذہب میں بھی امنی دیتے بولتے ہیں, ہر آدمی شانتی چاہتا ہے, وہ شانتی پورے ملک میں رہنا, تلنگانہ میں جیسا اب ہے ویسے ہی رہنا بول کے میں اللہ سے دعا مانگتا ہوں.
یہ جو اسلام ہے پورے دنیا میں بہت سے زیادہ لوگ مانتے ہیں کہ وہ تو یہ مانا آتما ساکشی جو بولتا ہے جس کو دل میں کیا آتا ہے وہ لوگ مانتا ہے زیادہ لوگ آپ اسلام کو مان رہے کہ رمضان کے بعد اور بڑی عید ہے یہ بقرعید یہ بقرعید کے دن آپ لوگ قربانیاں دیتے ہیں اس مقدس کے دن پھر ایک بار آپ سب لوگوں کو مبارک پیش کرتا ہوں جگتیال పట్టణ ప్రజలు హిందువులు ముస్లింలు అందరూ కూడా మొదటి నుంచి చాలా నాకు తెలిసి కొన్ని దశాబ్దాలుగా ఎలాంటి ఇబ్బంది లేకుండా కలిసి ఉంటున్నారు. తెలంగాణ రాష్ట్రం మొత్తం మీద కూడా గతంలో ఎన్నో రకాలుగా మత ఘర్షణ ఉండే ఇప్పుడు ఏనాడు కూడా లేకుండా ఉన్నాయి. ఎందుకంటే కేసీఆర్ గారు ప్రతి వాళ్ళను కలుపుకొని పోతూ ఉన్నారు. ఏ ఒక వర్గాన్ని కూడా మనం విస్మరించడానికి వీల్లేదు. కాబట్టి అదేవిధంగా అన్ని సౌలభ్యాలు హిందువులకు ముస్లింలకు బీద వాళ్లకు సమానంగా కల్పిస్తున్నారు. మనం ఏదున్నా కానీ అందరం కలిసి ఉంటేనే కలసుఖం అన్నట్టు ఖచ్చితంగా తెలంగాణ రాష్ట్రం అభివృద్ధి ఉండాలంటే అందరం కూడా కలిసి ఉండాలి. జగిత్యాల పట్టణం అభివృద్ధికి హిందువులు ముస్లింలు అన్ని వర్గాలను కలుపుకొని చేయడానికి టీఆర్ఎస్ పార్టీ తరఫున నేను కృతజ్ఞతతో ఉన్నా. అట్లనే నేను జగిత్యాల నియోజకవర్గ ముస్లిం కమ్యూనిటీ అందరికీ జితేవియ సబ్లోంకు హమారా పేరా లీడర్ కవిత మోత్రమ్మ కవిత జీకి తరఫ్ సే ఆప్ సబ్ లోగోకు ఈద్ ముబారక్ పేష్ కర్తా హూం. శుక్రియా. శ్యామ్ నువ్వు పోయి కార్ తీసుకురా పన్నా ఇక దగ్గర పెట్టి స్టడీ.